बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक यामीन अवान। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि हुकूमत इस वक्त बुखलाहट का शिकार है और बुखलाया हुआ शख्स जो है वो हमेशा गलत फैसले करता है, क्योंकि वो जज्बात पे कंट्रोल नहीं कर सकता, जज्बाती फैसले करता है और गलत फैसले करता है। इसी तरह का एक सीन ताज़ा तरीन पाकिस्तान में हुआ, जिसके बानी हैं मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं। उन्होंने फौरी तौर पर 2 तारीख की रात को टीवी पर आकर उनकी जो टीम है उन्होंने बयान दिया कि जी हम कोई 150 रुपया पेट्रोल बढ़ाने जा रहे हैं जी, जिससे पूरे पाकिस्तान में खलबली मच गई। तमाम पेट्रोल पंप जो है ना वो कतारें लग गई हर तरफ, अवाम पागल हो गए कि यार ये होने क्या जा रहा है, पता नहीं क्या बनेगा। वो एक ऐसी गेम खेली गई रातों रात जिससे आप समझ लें पैसों में अगर पेट्रोल की प्राइस बढ़ती है तो करोड़ों रुपया अरबों रुपया कमाया जाता है, रुपयों में जब बढ़ती है तो आप सोचिए अरबों रुपया कमाया गया होगा। अब तो सैकड़ों में गई बात कि 150, 200 और यहां तक के जो हाई ऑक्टेन है वो तो 800, 900 पे चला गया। मैं बड़ा हैरान हो रहा था कि उसका रेट इतना ऊपर चला गया, कौन लोग इस्तेमाल करेंगे वो पेट्रोल। बहरहाल मुख्तसर बात यह है कि हुकूमत ने ये चाल क्यों चली। हुकूमत ने ये चाल इसलिए चली कि यूएई ने एकदम से हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर डाल दिया कि आपने हमारे $3.5 अरब देने हैं जो आप वापस नहीं करते, एक्सटेंड कराई जा रहे हैं, लिहाजा अब हमें फिल फॉर कम अज कम $2 अरब पे करें। हो सकता है उन्होंने सारे ही मांगे हों। हुकूमत पाकिस्तान ने अपनी पाकिस्तानी अवाम के गले पे छुरी इसलिए चलाई कि ये कर्जा उतारना है। जरा गौर फरमाइएगा मेरी बातों के ऊपर। अय्याशियां करो तुम और कर्जे उतारे हम गरीब अवाम, ये कहां का इंसाफ है भाई। ये वो बातें हैं नाजरीन जो आप तक नहीं पहुंचती कि हुकूमत कर क्या रही है, क्योंकि ये मैं अक्सर कहता हूं कि करते कुछ है, होता कुछ है, दिखाते कुछ है, आगे से कहानी कुछ और होती है। इन्होंने रातों रात प्लान करके ये $2.25 अरब के करीब इन्होंने इकट्ठा कर लिया। अब ये बड़ी दीदा दलेरी से यूएई को कह रहे हैं कि जी हम इसी महीने के एंड में आपको $2 अरब देने जा रहे हैं। अब हैरानगी ये है कि कोई पूछने वाला नहीं है कि आपने इस पे कितने करोड़ सूद भरा, क्योंकि ये पैसा सूद पे हासिल किया जाता है। बेनिफिट क्या लिए इन पैसों से, इनके पास रिजर्व कितने पड़े हैं। सऊदी अरब का पैसा रखा हुआ है, चाइना का रखा हुआ है, IMF से लेते हैं। कौन लोग तुसी यार, इस पूरे मुल्क नूं तुसी गिरवी रख दिता है। नाज़रीन याद रखिएगा, इनके पास अब पाकिस्तान में कोई ऐसा एसेट नहीं है जिसको ये गिरवी रखकर मजीद कर्जे हासिल करें। और ये कर्जा जितना लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये हड़प कर जाते हैं। और जब ये हुकूमतें ख़त्म होती हैं तो फिर सिर्फ केस चलते हैं और उनके नताइज आपके सामने हैं। 5 साल वो केस चलते हैं, 5 साल के बाद यही हुक्मरान मुजरम होने के बाद, बरी होने के बाद, बेगुनाह होने के बाद दोबारा हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए जाते हैं। अब इनकी औलादें हमारे ऊपर हुक्मरान बनने जा रही हैं। ये सोच रहे हैं कि आने वाला दौर भी हम लोगों ने ही इनके ऊपर हुकूमत चलानी है, क्योंकि हम भेड़ बकरियां हैं, हमें शऊर तो है नहीं, अकल तो है नहीं, हम फिर इन लोगों को वोट देते हैं। अब तो वोट से बात आगे चली गई है, इनको वोट दें या ना दें, ताकतवर लोग इन्हीं को लाना चाहते हैं, इन्हीं के साथ चलकर मुल्क चलाना चाहते हैं। सोचिएगा क्यों। करप्ट हुकूमत, मुजरम जो लोग हैं जिनको जेलों में होना चाहिए वो हमारे हुक्मरान हैं। और उनकी हरकतें देख लें कि वो पैसा जनरेट करने की सलाहियत नहीं रखते। वो हमारे ऊपर एक नया टैक्स लगाते हैं और पैसा इकट्ठा करते हैं और वो ये कर्जे वापस कर रहे हैं। किसी वजह से अल्लाह अल्लाह करके हमारी बात इन तक चली गई। मैंने हर प्रोग्राम में कहा कि लेवी जो आपने लगाई हुई है उसको कम कर दें।
وہ جو ٹیکس آپ لے رہے ہیں اس کو کم کر دیں. ایکسائز ڈیوٹی کم ہو سکتی ہے, فیڈرل ٹیکس, کئی قسم کے تو انہوں نے ٹیکس لگائے ہوئے ہیں. ان کو خیال آ گیا, انہوں نے پھر ٹی وی پہ آ کر کل رات 12 بجے یا 11 بجے انہوں نے جناب شہباز شریف صاحب نے 11 بجے یعنی قوم سے خطاب کیا. جناب اوپر ہیڈ لائنیں چل رہی تھی, خوشخبریاں, بہت بڑی خوشخبری. ہر چینل دکھا رہا تھا کہ جی حکومت پاکستان نے 80 روپے پٹرول سستا کر دیا. بلے بھائی بلے بلے, کتنے اچھے ہیں آپ, عوام کو کتنا بھولا سمجھتے ہیں آپ. 137-38 روپے آپ نے پٹرول پہ ریٹ بڑھایا, 150 سے زیادہ ڈیزل پہ ریٹ بڑھایا, ہائی آکٹن پہ 200, 250, 300, 400 ریٹ بڑھایا, اور اعلان کیا کر رہے ہیں, پٹرول سستا کرنے جا رہے ہیں. جی شہباز شریف صاحب نے ٹی وی پر آ کر کہا جی میرے دل میں بڑا درد ہے عوام کے لیے, میں اس درد کے مارے ٹی وی پر آ کر یہ اعلان کرنے پر مجبور ہوں کہ ہماری عوام جو ہے وہ پہلے ہی پسی ہوئی ہے, تو میں ریٹ کم کر رہا ہوں. ذرا ملاحظہ فرمائیں کہ 137 روپے, 150 یا 250, 300 یہ بڑھا کر 80 روپے ہم لیوی کم کرنے جا رہے ہیں. یعنی کہ ٹیکس ایک محتاط اندازے کے مطابق کم از کم یہ 200 روپیہ ٹیکس لے رہے ہیں 1 لیٹر کے اوپر. ان کو فوری طور پر 100-150 روپیہ چھوڑ دینا چاہیے تھا, پرائس نہیں بڑھانی چاہیے تھی. پرائس بڑھا کے آپ کم کر رہے ہیں. اس سے بڑا فراڈ کیا ہوگا کہ آپ نے 150 بڑھا کے 80 روپے کم کر دیے. اب آپ عوام کو بیوقوف ہی سمجھتے ہیں نا. رزلٹ کیا آئے گا کہ عوام آپ سے نفرت کر رہی ہے, عوام آپ کے خلاف ہے, عوام آپ سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کر رہی ہے کہ ساڈی جان چھڑ دیو, اس ملک تے رحم کرو, جنہ تسی لٹ لیا چکو تے جاؤ. جی ناظرین, یہ میں آپ کو بتا دوں ان کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اب یہ حکومت آگے اس عوام کو قابل قبول نہیں ہے. انہوں نے عوام کا معاشی قتل کر دیا. اور میری باتیں سن لیں, اگر یہ حکومت ہمارے اوپر مسلط رہی تو آنے والے دنوں میں پٹرول 1000 روپے لیٹر پر جائے گا. میری باتیں یاد رکھیے گا, حالات ڈے بائی ڈے خراب ہونے جا رہے ہیں. اور یہ میں بتا دوں کہ یو اے ای جو ہے وہ ہمارا برادر اسلامی ملک تو ہے, لیکن اس وقت وہ بھرپور پاکستان کے ساتھ دشمنی پر اترا ہوا. پاکستانیوں کے تمام ویزے ریجیکٹ ہو رہے ہیں, کیونکہ جب تک یہ پیسے واپس نہیں ہوتے ہمارے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے. تمام پاکستانیوں کے ویزے بند کر دیے ہوئے ہیں, کوئی ریلیف نہیں ہے. جو کہتا ہے غلط کہتا ہے, جھوٹ بولتا ہے. یو اے ای کھل کھلا کر پاکستان کی مخالفت کر رہا ہے, ورنہ اتنی زبردستی اور سختی کرنے کی اس کو ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ اس کا پیسے ہمارے پاس پڑے تھے, اس پہ وہ سود بھی لے رہا تھا. اب ایک بات اور سن لیں کہ یہ $2 ارب فٹافٹ ہمیں دینے کیوں پڑ رہے ہیں. یو اے ای نے کھلم کھلا دھمکی لگائی کہ جناب اگر آپ نے ہمارے پیسے فل فور واپس نہ کیے تو یو اے ای میں جتنی آپ کی انویسٹمنٹس ہیں نا پاکستانیوں کی, وہ ہم ضبط کر لیں گے. یقین کریں یہ بات سن کر میں بڑا خوش ہوا. او کر لو نا, او سارا ضبط کر لو نا, کیونکہ چوری ڈکیتی دا مال ہے, لٹ مار کیتی ہوئی ہے. پاکستان سے وہ غیر قانونی طریقے سے پیسہ منتقل ہوا وہاں پہ. ناظرین یاد رکھیے گا, یو اے ای کی 7 اسٹیٹیں ہیں, 7 کی 7 میں پوری دنیا کا بلیک منی ہے. پوری دنیا سے 2 نمبر پیسہ دبئی میں جاتا ہے. وہاں پر لوگ لوٹ مار کر کے اپنے اپنے ممالک سے پیسہ لاتے ہیں اور سیف ہو جاتے ہیں اور لائف انجوائے کرتے ہیں. یو اے ای سے آج دنیا پیسہ نکال لے, یو اے ای دڑم کر کے نیچے گر جائے گا. یو اے ای کے حالات بہت خراب ہیں, ٹی وی پہ نہیں دکھایا جا رہا. آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گا کہ یو اے ای اس وقت کن حالات سے گزر رہا ہے. وہ ویڈیو بھی نہیں بنانے دیتے, پوسٹ نہیں کرنے دیتے, بڑی بڑی سزائیں ہیں. حالات وہاں کے خراب ہیں, ڈے بائی ڈے خراب ہونے ہیں. ہمارے حکمرانوں کو دھمکی لگائی, تب یہ بھاگے ہیں کہ ہم آپ کے پیسے دیتے ہیں, کیونکہ اسحاق ڈار کے 4 پلازے ہیں وہاں پہ, زرداری صاحب کے بے شمار بڑے بڑے محل ہیں, قمر باجوہ صاحب کے بڑے بڑے محل ہیں, مشرف صاحب کا وہاں پہ بہت بڑا محل ہے,
ہمارے پاکستانیوں کی اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے یو اے ای میں آپ کو کھلا بتا رہا ہوں. اب ان کے پاؤں جلے ہیں تو یہ بھاگے ہیں، اور پیسے کسے پے کرنے پڑے ہیں؟ غریب عوام کو، عام آدمی کو، عام پاکستانی کو وہ پیسہ پے کرنا پڑا جی. اب ہم سمجھ لیں یہ پیسے دینے جا رہے ہیں ڈر سے کہ ہماری جائیدادیں نہ ضبط ہو جائیں، لیکن میرا خدشہ یہ ہے کہ یو اے ای دشمنی کی ہر حد کراس کرے گا. اس نے ایران کے سارے ایسڈ پہ قبضہ کر لیا ہے، وہ پاکستان کے بھی سارے ایسڈ پہ قبضہ کرے گا، لیکن مناسب وقت کی تلاش میں ہے کہ وقت مناسب ہوگا تو وہ ایسا کرے گا، کیونکہ کھلا کے دشمنی پہ یو اے ای اس وقت اترا ہوا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ملک یامین اوان کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے جو اوپر لوگ مسلط ہیں، جو ایک ٹولہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. پاکستان زندہ باد.